अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें जो है वो जनूबी एशिया पर जमी हैं, जहां पाकिस्तान और भारत की फौजें आमने सामने खड़ी हैं। किसी वक्त भी जंग शुरू हो सकती है। क्या ये जंग जो है ये एटमी जंग बन जाएगी? और इस जंग का फातेह कौन होगा, किसे बरतरी हासिल होगी? पूरी दुनिया, हर शख्स ये जानना चाहता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो इंडियन एस्ट्रोलॉजी और मगरबी एस्ट्रोलॉजी है और इल्मुल अदाद, उसकी रोशनी में है कि पाकिस्तान और इंडिया की जंग क्या होगी। पहला सवाल तो ये है, अगर होगी तो उसके क्या नताइज बरामद होंगे, कौन सा मुल्क जीतेगा, किसको कितना नुकसान होगा, सितारे क्या कहते हैं, जायचे में क्या लिखा, इल्मुल अदाद क्या कह रहा है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस देखने को मिलती रहे। इस वक्त पूरी दुनिया की निगाहें जनूबी एशिया पर लगी हैं, जहां पाकिस्तान और भारत की फौजें एटमी हथियारों से लैस एक दूसरे का मुकाबला करने के लिए तैयार खड़ी हैं। जंग के बादल छाए हुए हैं। जंग होगी या नहीं होगी, यानी सितारे यानी एस्ट्रोलॉजी और इल्मुल अदाद की रोशनी में क्या मुमकिन है, क्या हो सकता है, मैं आपको बता देता हूँ तफसील से कि सितारों की चालें क्या हैं और क्या होता नज़र आ रहा है। पहली बात यह कि भारत और पाकिस्तान पर किसी वक्त भी हमला कर सकता है। जी हाँ, भारत, जो सितारे जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि भारत किसी वक्त भी जो है पाकिस्तान पर हमला कर सकता है। जायचा ये बता रहा है कि पाकिस्तान भी इसका भरपूर जवाब देगा। हमला करने के बाद भी भारत कोई बड़ी कामयाबी नहीं हासिल कर सकेगा। उल्टा अमेरिका और बाज़ दोस्त ममालिक जो भारत के हैं वो उससे नाराज़ हो जाएंगे कि हमने आपको मना किया था कि हमला ना करें, फिर भी आपने हमला कर दिया। भारत को एक जारे मुल्क के तौर पर देखा जाएगा, जबकि पाकिस्तान की पोजीशन दिफाई होगी। पाकिस्तान अपना दिफा करेगा और भारत जो हमला करेगा वो पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देगा। ये नहीं होगा कि भारत हमला कर रहा है और पाकिस्तान जवाब नहीं दे रहा। सितारों की पोजीशन ऐसी है कि दोनों मुल्क जो हैं वो महदूद जंग की तरफ जा रहे हैं और ये मई में ही हो जाएगी, चंद दिनों तक। भारत जो पाकिस्तान पर फ़िज़ाई हमला करेगा और इसके साथ साथ जो है साइबर हमलों का ख़तरा भी बहुत ज़्यादा है। साइबर हमले भी बहुत ज़्यादा होंगे ताकि पाकिस्तान को मफलूज किया जा सके, उसकी कोशिश की जा सके। दूसरी तरफ पाकिस्तान भी भारत को हर महाज पर जवाब देगा, जिससे भारत को यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि पाकिस्तान इतना ताकतवर हो चुका है और उसके पास कोई इंटेलिजेंस मालूमात नहीं थी पाकिस्तान की सलाहियतों के हवाले से। भारत यही समझता रहेगा, लोगों को यही वहाँ प्रोपेगेंडा किया जाता रहेगा कि शायद चीन जो है वो पाकिस्तान की मदद कर रहा है, लेकिन पाकिस्तान की दिफाई टेक्नोलॉजी जो है वो भारत के लिए हैरान कुन और तबाह कुन होगी। अब दोनों मुल्कों का जो जायचा है, जिसे हिंदी में कुंडलियाँ भी कहते हैं, उसमें जो है ना मुश्तरी और जहल की जो पोजीशन है वो दोनों मुल्कों के लिए बहुत अहम होती है और ये इन दोनों मुल्कों को मुतासिर करती है। मई 2025 में जो जहल है वो पाइसिस में होगा। इसका मतलब है कि अमन और जज्बाती कशीदगी की अलामत समझा जाता है, यानी अमन भी ख़तरे में है और कशीदगी भी मौजूद है। मरीख और राहु की पोजीशनें भी जो है तनाज़ात की तरफ इशारा कर रही हैं। चांद ग्रहण जो होगा और सूरज ग्रहण, दोनों के भी मनफी असरात पाकिस्तान और भारत पर मुरतब हो रहे हैं, दोनों मुल्कों पे हो रहे हैं और ज़ाहिर इसी वजह से जंग की तरफ भी जा रहे हैं। रवायती तौर पर जो ये ग्रहण, चांद ग्रहण हो या सूरज ग्रहण होता है तो उसके सियासी अदम इस्तेकाम पे मुल्कों पे असरात होते हैं और इसे जो है ना फ़ौजी झड़पों से जोड़ा जाता है। यानी फ़ौजी झड़पें भी नज़र आ रही हैं सितारों की रोशनी में और सियासी अदम इस्तेकाम भी नज़र आ रहा है और इसमें भारत में ज़्यादा है, पाकिस्तान में भी कुछ असरात हैं इसके। अब मैं आपको बताऊँ मगरबी एस्ट्रोलॉजी वो क्या कह रही है। अब वो उसके मुताबिक जो प्लूटो और यूरेनस की यानी कि टेंशन जो पोजीशन है वो बहुत ख़राब है, गैर मुतवक्का बहरान की तरफ और या तब्दीली की तरफ इशारा हो रहा है। मई 2025 से मरीख और जहल का जो है मेल जो है जंग की तरफ दोनों की माइल है, यानी जंग है। जंग के आसार बिल्कुल वाज़े हैं, लेकिन ये मुकम्मल जंग नहीं होगी कि हर तरफ से शुरू हो जाएगी, महदूद जंग होगी। और जहल की पोजीशन जाहिर करती है कि झड़पों के बाद दोनों ममालिक जो है अमेरिका और दीगर ममालिक की मुदाखलत के बाद जंग बंदी पर राज़ी हो जाएंगे। इस जंग में तमाम तर हरबों के बावजूद भारत पाकिस्तान को शिकस्त नहीं दे सकेगा, उसे झुकने पर मजबूर नहीं कर सकेगा। पाकिस्तान का अदद 7 है जो रूहानियत, दिफा, खुफिया ताकत, इंटेलिजेंस की ताकत और कुर्बानी की अलामत है।
7 عدد کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ ایسے ملکوں کو خاموشی کے ساتھ گہری اور دفاعی حکمت عملی کی طرف لے جاتا ہے. یہ 7 کی خصوصیت ہے، اور جس ملک کا عدد بھی 7 ہے اس کی یہی خصوصیت ہے. بھارت کا جو عدد ہے وہ 8 ہے، اور جو 8 عدد ہے یہ طاقت کو اور سخت فیصلوں کو وہ ظاہر کرتا ہے. عدد 8 والے ممالک جو ہیں وہ دنیاوی طاقت اور فوجی طاقت استعمال کر کے جو ہے نا وہ دوسروں پر دھونس جماتے ہیں. اب جو سال کا عدد ہے 2025، اس کا عدد آپ جانتے ہیں کہ 9 ہے. اب ایک طرف سال کا عدد 9 ہے، دوسری طرف انڈیا کا عدد 8 ہے، اور پاکستان کا عدد 7 ہے. یہ مارس جو ہے جنگ، غصہ، فوج، بارود، خون اور دشمنی کو سیارہ ہے، یعنی یہ سال ہی جنگ کا ہے. اب مہینہ مئی کو دیکھیں، مئی 2025 میں مارس اور زحل کا تناؤ جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے، بالکل صاف نظر آ رہا ہے. اور یہ سب کچھ اسی لیے ہو رہا ہے، جنگ کا ماحول 2025 میں بنا ہوا ہے. لیکن میں نے پہلے بھی کہا کہ مغربی آسٹرالوجی کے مطابق مکمل جنگ نہیں ہوگی، محدود جھڑپیں ہوں گی، ٹارگٹس کیا جائے گا اور محدود پیمانے پہ کارروائیاں ہوں گی. ایک جنگ مکمل جس طرح آپ کہنے 65 کی وار تھی یا اور جو وار، اس طرح کی جنگ نہیں ہوگی، یا جس طرح روس اور یوکرین کے درمیان ایک کھلی جنگ ہو رہی ہے، یہ اس طرح کی کوئی جنگ نہیں ہوگی، محدود جنگ ہوگی. اب جو نظر آ رہا ہے ستارہ کو، اس میں راہو ہے، کیتو ہے، یہ میوٹ جو ہے. راہو جو ہے بھارت کے چوتھے گھر میں ہے، جو اندرونی دباؤ، بے چینی اور سیاسی عدم استحکام کو ظاہر کرتا ہے. پاکستان کے لیے راہو جو ہے خارجی حملوں کے خلاف دفاع کو ظاہر کرتا ہے، یعنی حملہ پاکستان پہ نظر آ رہا ہے زائچوں میں، اور پاکستان اس کا دفاع بھی کر رہا ہے. اپریل کے آخر میں، یعنی اب یہ پچھلے مہینہ گزر گیا، آج 1 مئی ہو گئی ہے، تو وہ بھی ظاہر کر رہا تھا. اپریل کا بھی دیکھ لیں کہ راہو کا زور تھا، غلط فیصلے، خطرناک اقدام اور فالس فلیگ آپریشن بھی اس میں نظر آ رہا تھا کہ بالکل ایک پروپیگنڈا ہوگا، اور یہ سارا اسی طرف ہو رہا ہے سارا سلسلہ. اب جو ستاروں کی روشنی میں جنگ کا امکان بہت زیادہ ہے. جو مغربی آسٹرولوجی وہ بھی بتا دیا، جو انڈین آسٹرولوجی یہ تو بالکل ظاہر کر رہی ہے کہ جنگ کا امکان زیادہ ہے. اب سوال یہ کہ جنگ ہوگی، اس سے کتنا نقصان ہوگا اور کیا اسے روکا نہیں جا سکتا؟ جو نقصانات ہے یہ جنگ کو ہونے کو، جنگ اگر محدود رہی تو کوئی حتمی فاتح نہیں ہوگا. یعنی اگر جنگ محدود ہوتی ہے نا، بڑی جنگ ہوتی ہے نا، تو اس میں تو یہ ممکن ہے کہ کون جیتے گا، اور لیکن یہ محدود جھڑپیں نا، اس میں کوئی بھی کہہ لیں فاتح نہیں ہوگا، اس میں کسی کو فتح نہیں ہوگی. لیکن پاکستان کو اپنی حکمت عملی اور دفاعی چالوں سے برتری حاصل ہوگی. جی، پاکستان کو برتری صاف نظر آ رہی ہے، اور بھارتی طاقت کا نشہ اتر جائے گا. یہ چیز جو ہے انڈیا میں بیٹھے جو آسٹرالوجسٹ ہیں، علم الاعداد کے ماہرین ہیں، وہ بھی یہ سارا ذائچہ وغیرہ دیکھ کے پریشان ہیں کہ بڑکیں تو بڑی ماری جا رہی ہیں، بھارت میں ایک جنگی ماحول بنا ہوا ہے. لیکن جو ستارے جو کہہ رہے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھارت کو شکست ہے، بھارت کمزور پڑ رہا ہے، بھارت کے اندر عدم استحکام ہوگا، بہت سی اور تحریکیں اب شروع ہو جائیں گی. خود نریندر مودی کی جو وزارت عظمیٰ ہے وہ بھی خطرے میں نظر آ رہی ہے، اور حالات اس حد تک خراب ہو جائیں گے کہ شاید کئی شہروں میں ہندو مسلم فسادات بھی شروع ہو جائیں گے. پنجاب میں نظر آ رہا ہے سکھ جو ہیں وہ ہندوؤں کے خلاف رد عمل ظاہر کر سکتے ہیں. یہ بھارت میں کشیدگی، بے چینی بہت صاف نظر آ رہی ہے. بھارت حملہ تو کر دے گا، لیکن عالمی دباؤ اور اندرونی خطرات جو ہیں، حالات جو ہیں اس کے جو خراب جب ہوں گے وہ خود پیچھے ہٹ جائے گا خوفزدہ ہو کے. پاکستان اپنے دفاع میں کامیاب ہوگا، اور دنیا جو ہے پاکستان کی فوجی صلاحیت پر حیران رہ جائے گی کہ یار ایک چھوٹا سا ملک ہے، اس نے محدود فوجی طاقت کے باوجود اپنے سے بڑے دشمن کو ناکو چنے چبوا دی ہیں. بھارت کی جو ہے وہ پوزیشن بہت کمزور ہوگی. بھارت کے مقابلے میں جو پاکستان کا اثر و رسوخ جو بڑھ جائے گا. پاکستان کے جو دوست ممالک ہیں، عرب ممالک ہیں، اور دوسرے جو ممالک ہیں، عالمی سطح پر پاکستان کی اہمیت بڑھے گی، اور اس کو کئی ممالک اپنی طرف متوجہ کریں گے. امریکہ اور چین دونوں چاہیں گے جھڑپوں کے بعد پاکستان کی وہ مدد کریں گے، اور کوشش ہوگی دونوں کی پاکستان ان کے بلاک میں آئے. امریکہ چاہے گا کہ پاکستان امریکہ کا ساتھ دے، اور چین چاہے گا پاکستان چین کا ساتھ دے. اس محدود جنگ میں آسٹرالوجی کے مطابق بھارت کا بہت جانی و مالی نقصان ہوگا، اور اس کا سارا غرور جو ہے وہ بحر ہند میں ڈوب جائے گا. جنگ سے بچنے کی سب سے یہ جو ہے کہ نہیں بچا جا سکتا. جو ستارے کہہ رہے ہیں یہ تو جھڑپوں کا ظاہر کرے. ادھر بھی میں نے دیکھا عسکری کشیدگی نظر آ رہی ہے، تصادم نظر آ رہا ہے، فورسز کی حرکت بھی نظر آ رہی ہے،
اور اگر اب جنگ سے بچنا ہے تو وہ دوسری سمت پہ ہی ہے، یعنی بھارت کی طرف۔ اگر بھارت اپنے میڈیا کو کنٹرول کرتا ہے اور بھارتی جو قیادت ہے وہ کچھ ذمہ داری کا مظاہرہ کرتی، کوئی جلد بازی نہیں کرتی، پاکستان پر کوئی اسٹریٹجک اسٹرائک نہیں کرتی، کوئی حملہ نہیں ہوتا، تو پھر تو اس جنگ کو ٹالا جا سکتا ہے۔ لیکن جو میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ مغربی آسٹرالوجی اور انڈین آسٹرالوجی دونوں کے مطابق، مغربی آسٹرالوجی یہ کہہ رہی ہے کہ محدود جنگ ہوگی، انڈین آسٹرالوجی یہ کہہ رہی ہے کہ تباہ کن جنگ ہوگی جس کا نقصان بھارت کو ہوگا، پاکستان کو نہیں ہوگا۔ اس لیے اس جنگ سے جتنا بچا جا سکتا ہے بچا جائے۔ لیکن بہرحال اس وقت پاکستان کے ستارے عروج پر ہیں، اور علم الاعداد کی روشنی میں بھی اور آسٹرالوجی کی روشنی میں بھی پاکستان اس جنگ میں کامیاب ہو جائے گا، اسے فتح ملے گی۔